صفا اور دو پہاڑ اب پہاڑوں کی اپنی کیا حیثیت ہو سکتی ہے زمین پر کروڑوں قسم کے پہاڑ ہر ملک میں موجود ہیں لیکن خدا نے کہا کن صفا بل مرمت شاہ صفا اور مربا یہ تو عام پہاڑوں جیسے پہاڑ نہیں بلکہ خدا کی مقدس نشانیوں میں سے صفا اور مروا کو خدا کی شاعر کا درجہ کس نے دے دیا حضرت اسماعیل علیہ السلام جب بچپن میں شدت پیاس کے مایوس اپنی اڑیاں رگڑنے لگے پریشان ہوئے پیاس کی شدت نے آپ کو پریشان کیا تو حضرت حاضرہ رضی اللہ تعالیٰ جو اپنے بیٹے کو لے کر جنگل میں میں آزمائش کا دور گزار رہی تھی وہ دوڑی اپنے بیٹے کے لیے پانی کی تلاش میں دور دور پہاڑوں کا سلسلہ تھا چشمہ دکھائی نہ دیتا تھا دوڑ کر ایک پہاڑ پر چڑھ گئی اس پر کھڑے ہو کر چاروں طرف نگاہ آئی. کوئی چشمہ نظر نہ آیا نیچے اُتری تو پھر بچہ دکھائی نہ دیتا تھا خطرہ تھا کہ کوئی بھیڑی آ کے بچے کو دبو چل دے دوڑ کر درمیانی مسافت کو دے کر کے دوسرے پہاڑ پر چڑھ گئی پھر چشمے کو دیکھا اس تیری حالت میں کبھی سبا پر چڑھتی کبھی مربع پر اور درمیانی مسافت دوڑ کے طے کرتی ہے کہ بچہ بھی آنکھوں کے سامنے رہے بس حضرت حاضرہ کی اس درائی کے فیشت کا یہ دوڑنا خدا جاتا ہے قیامت تک صفا مروہ کو شاعر بنا دیا اور اس کی صحیح کو بنا حج کے مناسب مرکام دیا